बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सहरी खाकर सोने का क्या नुकसान होता है। जो लोग रमज़ान अल मुबारक के मुक़द्दस महीने में रोज़े के लिए सहरी खाकर सो जाते हैं, इनके साथ क्या होता है। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि अगर रोज़े के लिए सहरी ना की तो रोज़ा होगा या नहीं। ये तमाम बातें बताएंगे, लेकिन पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम नाज़रीन, उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि फिर जब मुअज़्ज़िन फ़जर के अज़ान देकर खामोश हो जाता और फजर तलू हो जाती, यानी सुबह की रोशनी फैलने लगती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते और 2 रकअतें यानी फजर की सुन्नतें पढ़ते और इसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर लेट जाते। यहाँ तक कि मुअज़्ज़िन इकामत कहने की इजाज़त हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ़ ले जाते। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह की नमाज के बाद सूरज निकलने तक ज़िक्र खुदा में लगे रहना और रिज़्क़ के हसूल में ज़्यादा बाइस नफ़ा है, इस बात से कि तलब रिज़्क़ में दुनिया के कोने कोने में फिरता। नाज़रीन किराम, सैयद फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैं सुबह के वक़्त सोई हुई थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे और आपने मुझे पाँव से हिलाया, फिर फरमाया, बेटी उठो, अपने रब की तरफ से रिज़्क़ की तकसीम में शामिल हो जाओ और गफलत शार लोगों की आदत इख्तियार न करो, अल्लाह ताला है। इसकी वजाहत तलब की गई तो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि इस वक़्त 70 मरतबा तकबीर इस्तग़फ़ार करने से रोज़ी में बरकत होती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि ज़मीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से ज़मीन अपनी तकलीफ़ का इजहार करती है। फरमाया, नाहक खून बहने से, वो गुस्ल जो ज़िना के इर्तिकाब के बाद किया जाए, और तुलू आफ्ताब से पहले सोने से। नाज़रीन किराम, हज़रत अबू वाइल फरमाते हैं कि हम सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ गए और दरवाज़े से सलाम किया तो उन्होंने हमें इजाज़त दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाज़े के साथ ठहरे रहे तो एक बांदी आई और इसने कहा कि तुम लोग अंदर क्यों दाखिल नहीं हो रहे। तो फिर हम अंदर दाखिल हुए तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। उन्होंने फरमाया कि तुम्हें किस चीज़ ने अंदर दाखिल होने से रोका है। जब तुम्हें इजाज़त दे दी गई थी तो हमने कहा कि कोई बात नहीं, सिवाय इसके कि हमने ख्याल किया कि घर वालों में से कोई सो रहा हो। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि तुमने अपने उम्मे आबिद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। और आमी ने कहा कि फिर हज़रत अब्दुल्ला ने तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी, यहाँ तक कि फिर ख्याल हुआ कि सूरज निकल गया है। तो बांदी से फरमाया, देखो क्या सूरज निकल आया। मोहतरम नाज़रीन, सही मुस्लिम रिवायत में है कि अल्लाह तबारक व तआला सुबह सादिक से लेकर तलुए आफ्ताब तक मखलूक के लिए रिज़्क़ तकसीम करते हैं, यानी जो लोग उस वक्त में गाफिल रहते हैं और वो रिज़्क़ की बरकत है और वो रिज़्क़ की बरकत महरूम रहते हैं। इस हदीस से ये बात मालूम हुई कि ये मामलत सुबह तलू फजर से लेकर तलू आफ्ताब तक पूरे दरमियानी वक़्त में सोने में है और इस वक्त में सोना गफलत शार लोगों का रवैया है। इसी तरह सिल्फ के तामुल के भी खिलाफ हैं। नाज़रीन मोहतरम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम का तरीक़ा कार ये था कि वो जब फजर की नमाज पढ़ लेते तो सूरज तलू होने तक अपनी नमाज की जगह में ही बैठे रहते थे और ज़िक्र अस्कार में मशगूल रहते थे। उस वक़्त में ज़िक्र खुदा में ही लगे रहना रिज़्क़ के हसूल में ज़्यादा बाइस नफ़ा है। आजकल हमारे माशरे में ये आदतें आम है कि नौजवान नस्ल रात को 2 या 3 बजे तक अपने मोबाइलों में लगे रहते हैं और फिर जब सुबह की नमाज भी नहीं पढ़ते और दोपहर के 12 या 1 बजे तक अपने बिस्तरों पर आराम करते हैं और इन घर में कोई ऐसा नहीं होता कि जो इन्हें ऐसा करने से रोके। नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ऐसे लोगों के बारे में क्या फरमाया है और क्या कुछ इनकी किस्मत में लिख दिया जाता है जो ऐसे हालात की लपेट में आ चुके हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि जो भी इंसान सुबह सवेरे
پڑا رہتا ہے تو اس عمل کو اسلام نے سخت ناپسند قرار دیا ہے کہ دوپہر کے علاوہ کسی بھی وقت میں سویا کرو، جسے قیلولہ کہا جاتا ہے، وہ دوپہر کے اوقات میں ہی ادا کیا جاتا ہے۔ یہ عمل ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا کرتے تھے۔ قیلولہ وہ نہیں کہ جس میں انسان پیٹ بھر کر کھانا کھا کر آرام کرے، بلکہ قیلولہ سے مراد وہ عمل ہے جس میں خواب آپ کھانا کھا چکے ہیں یا نہیں، بس تھوڑی دیر آرام کرنا دوپہر کے اوقات میں، تاکہ آپ کا باقی دن جو ہے وہ صحیح سلامت گزرے۔ آپ کے دن کے باقی حصے میں آپ اچھے طریقے سے اپنے کام کو سر انجام دے سکیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ کھانا کھا کر فوراً سو جانا انسان کے دل میں سختی پیدا کرتا ہے، اور آج کی تاریخی میں یہ بات اس حد تک گہرائی تک آ پہنچی ہے کہ یہاں ڈاکٹر کا بھی یہی ماننا ہے کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتا ہے تو وہ دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور یہی بات 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمائی تھی۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غافل لوگوں کے بارے میں کیا فرمایا۔ جب ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا علی، صبح سویرے جو انسان سویا رہتا ہے تو اس کی قسمت میں کیا کچھ لکھ دیا جاتا ہے؟ تو جواب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو بھی انسان صبح کے اوقات میں سویا پڑا رہتا ہے وہ فجر کی نماز بھی قضا کر بیٹھتا ہے، یا پھر وہ فجر کی نماز پڑھ کر سو جاتا ہے، تو جب فرشتے آسمانوں سے اس کے مقدر کا رزق لے کر زمین کی طرف آتے ہیں اور وہ رزق انسانوں میں بانٹنے لگ جاتے ہیں، تو جو انسان سوئے ہوتے ہیں اسی وجہ سے فرشتے ان کا رزق لے کر آسمانوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اور جب وہ انسان اٹھتا ہے یعنی بیدار ہوتا ہے تو تب ہی لوگ اپنے رزق کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ رزق کی شکایت کرتے ہیں، تو آپ ان لوگوں سے صرف اتنا آزمانے کے لیے پوچھ لیں کہ صبح کتنے بجے اٹھتے ہیں، تو وہ آپ کو جواب میں نہیں کہیں گے کہ ہماری تو آنکھ صبح سویرے کھلتی ہی نہیں، نماز کے لیے کھلتی ہی نہیں، نماز کے لیے اٹھنا بہت مشکل ہے۔ لہذا یہی وجہ ہے کہ ایسے لوگوں کے رزق میں بے برکتی، ان کے جسم میں نئی نئی بیماریاں، ان کو طرح طرح کی پریشانیاں اور مصیبتیں گھیر لیتی ہیں، اور وہ ہر شخص سے غربت کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہمیں چاہیے کہ ہم اس طریقے سے زندگی گزارنا چھوڑ دیں، بلکہ جو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے اسے اپنائیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم صبح سویرے اٹھیں اور فجر کی نماز ادا کریں، اور مرد حضرات کو چاہیے کہ مسجدوں میں جا کر فجر کی نماز ادا کریں، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کی تو گویا اس نے آدھی رات کا قیام کیا، اور جس نے فجر کی نماز باجماعت ادا کی تو گویا اس نے ساری رات نماز پڑھی۔ سبحان اللہ! دیکھیے کتنا ثواب ہے فجر کی نماز کو باجماعت ادا کرنا۔ تو اسی لیے میرے پیارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ مساجد میں جا کر عشاء کی نماز اور فجر کی نماز ادا کریں، پھر صبح کی نماز پڑھنے کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کریں، اس کے بعد آپ اپنے دن کی شروعات کریں۔ اب آپ دیکھیں کہ کیسا آپ کا دن گزرتا ہے، آپ کو دن میں بے حد برکت ہوگی۔ اور جو لوگ 12 بجے یا 1 بجے اٹھتے ہیں تو ان کے حالات کچھ یوں ہوتے ہیں کہ ان کے دن کے کام بھی انہیں سمجھ نہیں آتے، وہ یہ جان ہی نہیں پاتے کہ ہمارے ساتھ آج کا دن کیا ہو رہا ہے۔ انہیں کچھ کام سمجھ نہیں آ رہا ہوتا، وہ جیسے ہی کام کرتے ہیں تو انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب شام ہوگی۔ لیکن اس کے برعکس جو لوگ صبح سویرے اٹھ کر نماز اور قرآن سے اپنے دن کی شروعات کرتے ہیں، وہ بڑی محنت سے اپنے کاموں کو سر انجام دیتے ہیں، ہر وقت چست رہتے ہیں، ان کے رزق میں بھی بے پناہ برکت ہوتی ہے، اور وہ ایک پرسکون اور خوشحال زندگی گزارتے ہیں۔ وہ ہر بیماری سے محفوظ رہتے ہیں، ہر پریشانی سے محفوظ رہتے ہیں۔ تو اسی لیے ہمیں بھی اپنے نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ دیکھیے، ویسے بھی رمضان المبارک جیسا مقدس مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے میں انسان کے صرف کھانے پینے کا طریقہ متاثر نہیں ہوتا، بلکہ اس کے سحری کے وقت جاگنے سے اس کی نیند کا شیڈول بھی متاثر ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، جان لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم روزہ رکھو، اللہ تمہیں صحت عطا فرمائے گا۔ اسی لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو پہلے ہی دبلے پتلے ہیں، اگلے سال روزہ رکھیں گے، وہ بہت
بڑی غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، روزہ رکھنے سے انسان کی صحت بگڑتی نہیں بلکہ بنتی ہے، انسان صحت مند ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ رمضان المبارک میں اپنی زندگی کے تمام بے احتیاطیوں کو صحیح کریں تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم پر بھی اپنا کرم و فضل فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی طاقت و توفیق رحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آنے